السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں میر نحال اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ویلکم کیٹل فارمنگ. عید کا دن اور ماشاءاللہ یہ ہمارا علاقہ گلشن معمار عید کا گراؤنڈ. عبداللہ ہاتھ پکڑو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ گلشن معمار عیدگاہ گراؤنڈ عید الفطر 2024. ماشاءاللہ نماز ختم ہو چکی, واپسی کا سفر. عبداللہ بھائی ادھر دیکھو, یہ ماشاءاللہ ہمارے صاحب دادے عبداللہ امیر. عبداللہ امیر دیکھ کے آگے دیکھو, یہ دیکھیں ماشاءاللہ. یہ تقریباً کچھ دو چار چھ آٹھ دس دروازے ہیں اور یہ سب میں ماشاءاللہ اتنا ہی رش ہے. ماشاءاللہ تا حد نگاہ عوامی عوام. نماز ختم ہو چکی ہے, سب واپس جا رہے ہیں. Thank you.